अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। जस्टिस याहिया अफरीदी के नामज़द चीफ जस्टिस होने के बाद जहां पे उनके जो ओथ टेकिंग सेरेमनी है उस हवाले से तैयारियां जारी हैं, वहीं पे दूसरी जानिब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं, जो कि सीनियर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हैं, वो ना जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के जो हल्फ बर्दारी की तकरीब है उसमें शिरकत कर सकेंगे और ना ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा के एज़ाज़ में जो अलविदाई फुल कोर्ट रेफरेंस मुनक्किद होने जा रहा है जुमे के रोज़, उसमें शरीक होंगे। इसकी वजूहात पर बात करेंगे। और दूसरा इशू ये है कि कुछ अदालती फ़ैसलों में ये देखा गया कि जजेस की जानिब से अपने फ़ैसलों में एक दूसरे के जो फ़ैसले हैं उसके ऊपर न सिर्फ कमेंट किए गए बल्कि उसके ऊपर कुछ ऐसी ऑब्ज़र्वेशंस भी दी गई जिस हवाले से अब जस्टिस हसन नज़र रिज़वी साहब का एक एडिशनल नोट सामने आया है। और इस एडिशनल नोट में उन्होंने जजेस के नाम ले लेकर उनके ऊपर कमेंट करने का जो ये मामला रहा है, इसको कोई पजीराई नहीं दी और ये कहा कि ये नामुनासिब है। तो इसके ऊपर बात करेंगे। ये भी काफ़ी अहम टॉपिक है और ये जो व्यू जस्टिस हसन नज़र रिज़वी साहब ने दिया है, मेरे ख्याल में ये काफ़ी एक माकूल राय है उनकी। तो इस पर भी तफसील से बात करेंगे, थोड़ा सा बैकग्राउंड भी आपसे शेयर करेंगे कि ये कब कब क्या क्या होता रहा इस मामले के ऊपर और जजेस कब एक दूसरे के नाम ले लेकर फ़ैसलों में जो है वो तस्करे करते रहे। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के एज़ाज़ में जो फुल कोर्ट तकरीब होगी सुप्रीम कोर्ट कमरा अदालत नंबर 1 में, ये जुमे के रोज़ 25 अक्टूबर को 10:30 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है। ये रिवायत है कि कोई भी जज रिटायर होता है तो एक रेफरेंस मुनक्किद किया जाता है जिसमें तमाम जजेस मौजूद होते हैं, जिसमें वकला की खासी तादाद मौजूद होती है। फिर इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ख़िताब करते हैं, पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से ख़िताब किया जाता है, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ख़िताब करते हैं। अब जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा रिटायर हो रहे हैं तो उन्होंने ख़िताब करना है। तो जो उसके बाद जो चीफ जस्टिस जिन्होंने बनना होता है उनका ख़िताब होता है। तो पहले तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि सीनियर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं, उनके हवाले से था कि वो ख़िताब करेंगे नहीं करेंगे, इस हवाले से इबाहम बहरहाल पाया जाता था। लेकिन 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी ने जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को नामज़द किया है और 26वीं आईनी तरमीम के तनाजुर में ये पूरा प्रोसेस जो है इसको अडॉप्ट किया गया है। लेकिन एक चीज़ बहरहाल मेरी राय में रीज़निंग ज़रूर आनी चाहिए थी कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को नामज़द किया गया है एज़ आ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। तो इसकी वजूहात क्या हैं, या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को अगर नहीं नामज़द किया गया तो इसकी क्या वजह है। तो इसकी अगर रीज़निंग होती तो कम अज़ कम उसके ऊपर कमेंट ज़रूर किया जा सकता था उसको। तो इस हवाले से अभी तक तो बिल्कुल ब्लैंकेट है, लेकिन देखें आगे चल के जो है वो हो सकता है कि कोई तफसील सामने आ जाए कि क्या वजह क्या थी और क्या फ़ैसलों को मद्देनज़र रखा गया, उनकी बुनियाद के ऊपर कोई फ़ैसला हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब भी बहुत एक आज़ाद जज, फिर उसके अलावा आप उनको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि उनका फ़ैसला जो है वो क्या होगा एज अ जज जो हमने उनको कोर्ट रिपोर्टिंग करते हुए पाया। फिर इसी तरह से गैर ज़रूरी ऑब्ज़र्वेशंस या जो पॉलिटिकल नोयत के कमेंट्स, इससे हमेशा उन्होंने इज्तनाब किया।
اس کے علاوہ انہوں نے ہمیشہ بیجا سو موٹو نوٹسز اور آرٹیکل 184(3) کا جو استعمال ہے اس کے بھی وہ ناقد رہے ہیں۔ تو بہرحال اب جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہ الوداعی فل کورٹ ریفرنس جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اعزاز میں یہ رکھا گیا ہے اس میں سپیچ کریں گے۔ ذرائع اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں۔ اس فل کورٹ الوداعی جو ریفرنس ہے اس میں جسٹس منصور علی شاہ شرکت نہیں کریں گے، اور پھر اگلے دن جو ایوان صدر میں حلف برداری کی تقریب ہونے جا رہی ہے اس تقریب میں بھی جسٹس منصور علی شاہ جو ہے وہ شریک نہیں ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ معلوم ہوئی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کل جمعرات کے روز فیملی کے ساتھ عمرہ کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جا رہے ہیں اور 1 نومبر کو وہ واپس لوٹیں گے۔ اب اس ٹاپک پہ بات کرتے ہیں جو جسٹس حسن نظر رضوی صاحب کی جانب سے نیب ترامیم انٹرا کورٹ اپیلوں کے کیس میں جو ایڈیشنل نوٹ سامنے آیا ہے۔ کافی تاخیر سے بہرحال یہ نوٹ لکھا گیا ہے، ڈیٹیل ریزننگ تو اس کی آ گئی تھی، لیکن اس پہ بنیادی طور کے اوپر انہوں نے ایک پوائنٹ کا احاطہ کیا ہے جس میں جسٹس حسن نظر رضوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو اختلافی نوٹس ہوتے ہیں یا ججز کے جو فیصلے ہوتے ہیں یا ایڈیشنل نوٹس ہوتے ہیں اس میں ججز کو جو ہے وہ صرف جو قانونی پوائنٹس ہیں صرف اس کی حد تک جو ہے وہ اس کے اوپر بات کرنی چاہیے، اور ذاتی طور کے اوپر جو تنقید کا محور ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ عدالتی وقار کے خلاف ہے۔ یہ ایک ایسے وقت میں جسٹس حسن نظر رضوی صاحب نے یہ ایڈیشنل نوٹ ان کی طرف سے لکھا گیا سامنے آیا ہے جب گزشتہ روز چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایک اختلافی نوٹ مخصوص نشستوں کے کیس میں سامنے آیا، اور اس میں انہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس کے حوالے سے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے کا حوالہ دیا۔ اس کے علاوہ مزید بھی اس پہ بہت ساری ڈسکشن کی۔ ججز کمیٹی اجلاس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب جسٹس منیب اختر کا کیا ویو رہا اس کو ڈسکس کیا۔ تو کافی واقعات بہرحال چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کے اوپر لکھے ہیں۔ اب نیب ترامیم کیس کا جو مرکزی فیصلہ تھا جس میں سابق چیف جسٹس سمرتا بندیال اور جسٹس اعجاز الاحسن 2 رکنی اکثریتی فیصلہ دیا گیا تھا جس میں نیب ترامیم کو کالعدم قرار دیا تھا، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ڈائسنٹ کیا تھا، یعنی اختلافی نوٹ لکھا تھا، اور اس وقت ان کا ایک آبزرویشن بڑی مشہور ہوئی کہ عمران خان رن اویئر پارلیمنٹیرین ہے، یعنی پارلیمنٹ کے بھگوڑا اگر کوئی شخص ہو تو جو پولیٹیشین ہو تو کیا وہ سپریم کورٹ میں اسی ترمیم کو چیلنج کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا۔ تو ان کا اختلافی نوٹ کو بعد میں جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک طرح سے اکثریتی فیصلے میں اس کو تقویت ملی۔ تو اس اکثریتی فیصلے میں جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تحریر کیا ہے اس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے ایک ایشو کے اوپر کمنٹ کیا گیا تھا کہ جب یہ کیس چل رہا تھا نیب ترامیم کیس، اس وقت جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک خط لکھا تھا یا ایک نوٹ لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک نیب ترامیم کیس کا جو پروسیڈنگ ہے اس کو ہمیں نہیں سننا چاہیے۔ اور پھر آگے چل کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے میں مزید کہا گیا کہ اس نوٹ لکھنے کے باوجود جسٹس منصور علی شاہ بینچ میں بیٹھے رہے، اور اگر وہ اٹھ جاتے تو وہ بینچ ٹوٹ جاتا اور وہ کیس جو ہے وہ کنکلوڈ نہ ہوتا، یا اس طرح کی ایک ایگزیکٹ خیر اب میرے ذہن میں وہ لینگویج نہیں آ رہی، لیکن اس کا جو پورا پس منظر تھا وہ یہ تھا۔ تو اس کے اوپر جسٹس حسن نظر رضوی صاحب نے یہ نوٹ لکھا ہے، اور تھوڑا تاخیر سے ہی لکھا ہے، لیکن جو پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے یہ میرے خیال میں کافی ویلڈ ہے کہ ججز کے حوالے سے جو فیصلے ہیں اس کے اوپر اگر کوئی اختلاف ہے تو وہ قانونی نوعیت کا جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ تو
تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.